پاکستان میں ایک پیر صاحب ہیں جو محفل میں جا کے ہیں کہ جس جس کو جہاں درد ہے وہ وہاں یا ہاتھ رکھ لے اور ان کو فون کال کر لیں تو پیر صاحب فون پہ پھونکا ماریں گے تو ٹھیک ہو جائے گا. ماشاء اللہ انا للہ و انا الیہ. یہ اللہ کے بندے قوت تخیلہ ہوتی ہے کہ خیال میں بٹھا دیا جائے کہ اب پیر کا پھونکا آ رہا ہے میں ٹھیک ہو جاؤں, ٹھیک ہو جاؤں گا چاہے پیر پھونک مارے نہ مارے. اور آپ اس کی طرف خیال نہ کریں, اس کو کہو خود آ کے پھونک مارتا رہے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. یہ تو قوت خیالیہ کا ایک بے وقوفی ہوتی ہے. جیسے کہ جادوگروں نے جب رسیاں ڈالی تھی جو خیال ہوئی نہیں ہے کہ ان کے دماغوں میں ایک تخیل بٹھا دیا گیا کہ دیکھو یہ سانپ ہیں بھاگ رہے ہیں, حالانکہ وہ رسیاں تھیں, سانپ توڑے تھے.